اور وہ ایسے خیمے میں ہے کہ جو خیمہ موتی سے تراش کر بنایا گیا ہے. ہر عورت یعنی ہر حور پر, ہر حور کے اوپر 70 جوڑے ہوتے ہیں, ایک عورتیں پہنے وہ ہوتی ہے, اور وہ 70 جوڑے ہیں. تو تمہاری بیویاں ایک جوڑا پہنیں گی وہی نظر آئے گا, وہ ایک ساتھ 70 جوڑے پہنے ہوئے ہوں گی اور ہر جوڑا الگ نظر آئے گا. یہ نہیں کہ ایک جوڑے کے نیچے دوسرا چھپ جائے. 70 جوڑے ایک عورتیں پہنیں گی اس طرح کہ ایک جوڑا دوسرے جوڑے سے چھپے گا نہیں, اور ہر جوڑے کا رنگ الگ ہوگا, کسی جوڑے کا رنگ کسی جوڑے سے نہیں ملے گا. اور ہر حور کو 70 طرح کی خوشبو دی جائے گی, ہر خوشبو کا رنگ الگ ہوگا, ہر خوشبو کی خوشبو الگ ہوگی, اور ہر حور کے ساتھ 70,000 ہر حور کے ساتھ 70,000 باندیاں ہوں گی اس کی ضرورت پورا کرنے کے لیے. کیا مزے ہیں, کتنی بیویاں کتنی باندیاں, 70,000 باندیاں اس کی خدمت کے لیے, اور اس روزے دار کے لیے, اس حور کے شوہر کے لیے 70,000 غلام ہوں گے, اور ان سب غلاموں کے ہاتھ میں سونے کے پیالے ہوں گے, جن پیالوں کے اندر ایسے کھانے ہوں گے کہ اگر پہلا لقمہ ایک پیالے میں سے لو تو آخری لقمے کا مزہ پہلے لقمے سے مختلف ہوگا. ایک پلیٹ میں ایک کھانا, وہاں ایک پیالے میں ایک لقمہ پہلا لو, آخری لقمے تک ہر لقمے کا مزہ پہلے لقمے سے مختلف ہوگا. جو لقمہ دوسرے, جو مزہ دوسرے لقمے کا ہوگا پہلے لقمے کا نہیں ہوگا. اور ہر حور کے لیے 70,000 مسحریاں ہوں گی یاقوت کی, سرخ یاقوت کی, سرخ یاقوت کی 70 مسحریاں. ہر مسحری پر 70 بستر ہوں گے, ریشم کے اور دیواج کے. اس کے شوہر کو بھی یہی دیا جائے گا. صحابہ کرام نے سارا سن کر عرض کیا کہ یہ کس کے لیے ہے؟ فرمایا یہ سارا کچھ صرف اس شخص کے لیے ہے جو رمضان میں روزہ رکھے, باقی تلاوت کے, نمازوں کے, ذکر کے, سخاوت کے, خرچ کرنے کے, ان سب کے اعمال کا اجر اس کے علاوہ ہے. سارا کچھ صرف مطلق روزے کے لیے ہے. دیوا ما عمل من الحسنات, جو سارے اعمال کیے ہیں اس کے علاوہ ان کا اجر اس کے علاوہ ہے جنت میں. یہ سب کچھ تو صرف روزے پر ہے. Thank you.